السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج 20 مارچ 2020 مسجد نبوی مدینہ شریف جو کہ جمعہ کی نماز کے لیے بھی بند کر دی گئی ہے, ہم جمعہ کی نماز کے لیے بھی نہیں جا سکتے, ٹوٹلی کلوز ہو چکا ہے, ہر طرف سے کوئی رستہ نہیں ہے, جمعہ کی نماز کے لیے بھی لوگ نہیں جا رہے ہیں. چند ایک لوگ جو ہیں جو پیدل, وہ بھی ان کے آفیشلز لگ رہے ہیں جو جا رہے ہیں, ادروائز بہت کم لوگ ہیں جو مسجد کی طرف جا رہے ہیں. مسجد نبوی شریف کے سارے گیٹ جو ہیں مکمل طور پہ بند کر دیے گئے ہیں, جمعہ کی نماز بھی آج نہیں ہوگی. ابھی صبح کے 9:51 ہوئے ہیں اور یہ دیکھ لیں مسجد نبوی شریف کا منظر, ہر رستہ, ہر دروازہ حرم شریف مسجد نبوی کے مین سارے انٹرنس جو باہر والے گیٹ ہیں وہ سب کے سب بند کر دیے گئے ہیں, مکمل طور پہ جو ہے اس کو سیل کر دیا گیا ہے کرونا وائرس کی وجہ سے. ہر طرف سے کوئی بھی رستہ حرم شریف کی طرف نہیں جا رہا ہے. اگر کوئی بھائی نماز پڑھنے کے لیے آئے گا بھی تو وہ جو مین انٹرنس, جو مین گیٹس ہیں اس کے باہر ہی نماز ادا کر سکے گا. مسجد نبوی کے اندر کسی کو بھی ایکسس نہیں ہے. آج یہ دیکھیں ہر طرف سے جو ہے اس کو پیک کر دیا گیا, ہر طرف سے سیل کر دیا گیا ہے, کسی بھی طرف سے آپ نہیں جا سکتے. یہ آج جمعہ کو مبارک کا دن ہے اور سناٹے کا ہو آپ دیکھ رہے ہیں. یہ سامنے غوث شریف ہے, یہاں غوث شریف کا منظر دیکھ رہے ہیں. اللہ پاک ہم سب پہ اپنا رحم فرمائے, اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہر طرف سے رستہ بلاک کر دیا گیا ہے, اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے اور جلد از جلد اس بیماری سے ہمیں نجات فرمائے, تاکہ ہم دوبارہ جو ہے اپنی نمازیں جمعۃ المبارک کی نماز جو ہے وہ حرم شریف میں ادا کر سکیں. یہ دیکھیں یہ بھی رستہ بند کر دیا گیا ہے. آپ سب بھائیوں سے, سب احباب سے, سب سے درخواست ہے کہ اپنے گھروں پہ ہی آج جو ہے ظہر کی نماز ادا کریں, کیونکہ ان کے آفیشلز کی طرف سے اعلان بھی ہو چکا ہے کہ آپ جو ہے ظہر بھی ادا کریں. جو ہم جنت البقیع کے گیٹ کے سامنے سے گزریں گے, دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا صورتحال ہے. جو مین روڈ ہے اس کی طرف جا کے دیکھتے ہیں ادھر سے کیا ایکسس میں ملتی ہے یا نہیں ملے گی. ہر طرف سے یہ سامنے سے آپ کو نظر آ رہا ہوگا, ہر طرف سے اس کو کلوز کر دیا گیا ہے.
تو پکی والے دروازے سے اس کو بھی بند کر دیا گیا ہے, کسی بھی جگہ طرح سے کسی بھی طرف سے ایکسس نہیں مل رہی ہے.